दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती राय से मुस्तफ़ीज़ करें। आज के इस व्लॉग में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान के साबिक़ सदर और फ़ातह तहरीक अदम एतमाद जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब के हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर। उसकी टाइमिंग बहुत अहम है, क्योंकि टाइमिंग इस हवाले से अहम है कि अभी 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 जो है ना तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई है। उसको और तकरीबन एक महीना हो चुका है। इस महीने होने तहरीक एतमाद के महीने के बाद साथ ही पंजाब में चीज़ें जो है ना ये डेवलप हुई। मरकज़ में भी खैर जितनी आपके इल्म में है कि जिस तरह ये आइनी बहरान इस वक्त ये चल रहा है, इस हवाले से कि जब तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई, पहले तो रुकावटें डाली गई, फिर उसके बाद जब वज़ीर आज़म का इंतखाब हो गया तो सदर ने रखने डाले उसके अंदर। हालांकि वो आइनी तौर पर वो पाबंद थे कि वज़ीर आज़म का नामंतखब वज़ीर आज़म का भी और उनकी कैबिनेट का भी हलफ वो लेते, मगर उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं की। और ये आइनी बहरान तब से ये शुरू हुआ जब से तहरीक अदम एतमाद टेबल हुई है। स्पेशली 3 अप्रैल से ये काम शुरू हुआ और यकीनन उसके पीछे इमरान खान न्याजी की ईगो है और उसको उनकी आइन शिकन पॉलिसी हैं, जो इस वक्त पाकिस्तान को आइनी बहरान से इस वक्त पाकिस्तान नहीं निकला। मरकज़ में तो किसी हद तक इन्होंने ये काबू पा लिया है इस वक्त मौजूदा हुकूमत ने, मगर पंजाब में बदस्तूर आइनी बहरान है। और इस आइनी बहरान में क्योंकि जब ये इस तरह की रिफ्ट की सूरत हाल हो, जब ये टेंशन की सूरत हाल हो और एक अनसर्टेनिटी की सूरत हाल हो, तो उस वक़्त उन हालात में क्राइसिस में जो है ना वो स्टैंड करना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है और एक मंजा हुआ सियासतदान ही उसके अंदर स्टैंड हो सकता है। और जैसा कि आपके इल्म में है और मुस्लिम लीग की आप पॉलिटिक्स को भी समझते हैं, तो उसके अंदर भी दो धड़े इस वक्त भी मौजूद हैं। ऑल दो के इस वक्त जो सबसे ताकतवर धड़ा है पार्टी के अंदर ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, तो वो मियां नवाज शरीफ या मरीम के साथ है। दूसरा जो है ना वो शहबाज शरीफ के साथ है। तो ये यूनानिमस डिसीजन ये हुआ था जब तहरीक अदम एतमाद आई थी। उस वक्त भी मरीम साहबा को भी ऑन बोर्ड रखा गया था कि ये हमारा प्लान है, तो इसलिए वो सारी चीज़ें चली हैं। मगर उसके पीछे जो मोहतरमा मरीम के साथ हैं रहनुमा जैसे ख्वाजा आसफ वगैरह या शाहिद खान अब्बासी, तो यकीनन उनकी राय इमरान खान न्याजी से मिलती जुलती है। नए इंतखाबात और अभी ये ख्वाजा आसफ ने भी एक स्टेटमेंट दी थी एक आध दिन पहले किसी प्रोग्राम में कि नए इंतखाबात जो है ना ये मुमकिन है कि जल्दी हो जाए और नए आर्मी चीफ से पहले पहले नई हुकूमत भी बन जाए। तो उनको ये गैर जिम्मेदाराना बयान नहीं देना चाहिए था। और उस वक़्त जबकि मरकज़ी हुकूमत भी तज़ब्ज़ुब का शिकार है और पंजाब के अंदर जो है ना वो भी आइनी बहरान इस वक्त चल रहा है, जिसका मैं इस व्लॉग में मैं ज़िक्र नहीं कर रहा। किसी दूसरे व्लॉग में इसका मैं कोशिश करूँगा कि ज़िक्र करूँ। तो उस वक़्त और स्पेशली जब मियां नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ को और कैबिनेट को और तमाम चीदा चीदा जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं उनको मशावरत के लिए लंदन में बुलाया है, तो उनकी मशावरत भी उधर जारी है। तो उस वक़्त आसिफ अली ज़रदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस और प्रेस कॉन्फ्रेंस से एक दिन पहले जब मियां नवाज शरीफ साहब ने अपनी पार्टी के रहनुमाओं को जो कि हुकूमत में भी हैं और हुकूमत से बाहर भी हैं, तो उनको लंदन में बुलाया। तो आसिफ अली ज़रदारी ने एक दिन पहले मियां नवाज शरीफ साहब को भी फ़ोन किया और फ़ोन करके उनके साथ भी डिटेल डिस्कशन हुई, क्योंकि उन्होंने ये टाइमिंग इस वक्त उनकी ये बताती है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब हुकूमत को ये मैसेज देना चाहते हैं कि आपने घबराना नहीं, आपने हुकूमत ली है तो इसको कर कर भी दिखाओ। क्योंकि जिस तहरीक अदम जिस मकसद के लिए हमने ये कामयाब करवाई है, इस बखेड़े में पड़े हैं, तो उसको हल किए बगैर जो है ना हमें आगे मूव नहीं करना चाहिए। ये हमारी बहुत बड़ी सियासी शिकस्त होगी। तो उन्होंने एक तो अपनी थपकी दी और दूसरा एक जो चल रहा था मुस्लिम लीग नून के अंदर या जो इस हुकूमत के अंदर जो
رخنا ڈالنا چاہتے ہیں، جو دراڑیں ڈالنا چاہتے ہیں اس اتحاد کے اندر، اس یونٹی گورنمنٹ کے اندر، تو انہوں نے ایک بات یہ فلوٹ کی تھی کہ یہ جتنی بھی حکومت ہے مسلم لیگ نون کی، تو آصف علی زرداری نے بڑی ٹائملی مینر پر یہ پریس کانفرنس کر کے انہوں نے یہ بولا کہ یہ حکومت ان کی بھی حکومت ہے، وہ حکومت کی بیک پر کھڑے ہیں، ان کو انہوں نے پوری طرح تھپکی دی، اور حکومتی حلقوں کے اندر بھی جو ایک ایک طبقہ جو یہ چاہتا ہے کہ جلد از جلد انتخابات ہوں، تو اس اور عمران خان نیازی کی ڈیڈ لائن 20 مئی یا 31 مئی، تو جو انہوں نے وہ ڈیڈ لائن عمران خان نیازی بھی متعدد بار وہ دے رہا ہے، تو اس کو بھی انہوں نے کیٹاگوریکلی ٹھکر سے انہوں نے اڑا دیا۔ انہوں نے بولا کہ آصف علی زرداری صاحب نے کہ ہم نے تحریک عدم اعتماد کا مین ایجنڈا ہمارا تھا انتخابی اصلاحات، تو انتخابی اصلاحات کے بغیر انتخابات ہمارے لیے فضول ہوں گے، تو یہ ہمیں پھر سارا پروسیس میں جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی اگر ہم نے انتخابی اصلاحات نہیں کرنی تھی۔ اور پاکستان انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی سوال اٹھایا کہ نئے انتخابات کیا معیشت کو سہارا دے سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ تو انہوں نے، کیونکہ یہ ایک لیڈر ہوتا ہے، لیڈر کی ایک ویژن ہوتی ہے، تو نارملی وہ پریس کانفرنسز بہت کم کرتے ہیں، تو یہ پریس کانفرنس بھی انہوں نے وقت کے حساب سے چیزوں کو بام کر دیکھ کر کے اس وقت پریس کانفرنس کی ضرورت ہے، انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے معیشت کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ ہم نے نہ صرف انتخابی اصلاحات کرنی ہے بلکہ کچھ دیگر بھی آئینی اصلاحات ہم نے کرنی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے معیشت کو سہارا دے کر پھر ہم نے انتخابات کی طرف جانا ہے۔ اس کے لیے ٹائم لمٹ انہوں نے نہیں دی کہ چاہے یہ 6 مہینے میں یہ کام ہو یا سال میں، خیر اسمبلی کی مدت تک جو ہے نا وہ کسی بھی وقت انتخابات بھی کال ہو سکتے ہیں، مگر اس سے پہلے معیشت اور انتخابی اصلاحات خصوصی طور پر۔ تو لیڈر کی یہ کوالٹی ہوتی ہے کہ ایک وہ ویژن لے کر چلتا ہے، ویژن دیتا ہے دوسروں کو۔ الزامات ہمارے مسائل کا حل نہیں۔ بہت آسان ہے کہ ایک دوسرے پر الزامات لگائیں کہ تم چور ہو، تم چور ہو، تم چور ہو، تو یا تم کرپٹ ہو، تم کرپٹ ہو، مگر یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں۔ لیڈر کا کام ہے کہ وہ بتائے کہ جو اس وقت درپیش مسائل ہیں ان کا حل کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سی پیک کا بانی اور ماسٹر مائنڈ جو ہے نا وہ آصف علی زرداری صاحب تھے، جنہوں نے چائنا کے متعدد جو ہے نا ٹرپ لگا کر چائنا کے دورے کر کے تو یہ سی پیک کو ایک عملی شکل دی۔ تو آج سی پیک پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اور امریکہ کے کہنے پر عمران خان نیازی نے سی پیک کے اوپر کام بند کیا ہوا تھا، تو ابھی یہ سی پیک کے اوپر دوبارہ کام جو ہے نا یہ چلے گا۔ چائنا پچھلے دور حکومت میں جو عمران خان نیازی کا دور حکومت تھا، 4.25 سال کے عرصے میں چائنا کے پاکستان کے ساتھ اس کے بڑے تلخ جو ہے نا وہ تجربات ہوئے ہیں، تو وہ چائنا اس وقت وہ آسانی سے مانے گا نہیں سی پیک کو سٹارٹ کرنے کے لیے، اپنی انویسٹمنٹ کے لیے، مگر حکومت جو ہے نا حکومت اس کے اوپر وہ کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ کبھی امید ہے کہ یہ سی پیک بھی جو ہے نا یہ پائپ لائن میں آ کر یہ دوبارہ جو ہے نا اسی طرح جو ہے نا یہ روانہ ہوگا۔ اور اسی طرز پر سی پیک کی طرز پر بھی آصف علی زرداری نے آج ایک اور نئی بات فلوٹ کی ہے، کل کو ہو سکتا ہے کوئی اور اس کو آن کرے، مگر آپ اس کو اپنے ریکارڈ میں لکھ لیجئے گا، یاد رکھیے گا۔ آصف علی زرداری صاحب نے یہ بولا ہے کہ پاکستان سے لے کر عمان تک ایک روڈ کا یا ٹرین کا جو ہے نا یہ ہمارے پاس وہ ٹریک ہونا چاہیے، زمینی راستہ ہونا چاہیے، تاکہ ایک تو وہاں تک یہ سب کی ایکسیس جو ہے نا یہ آسان ہو، اور اس کے ساتھ ہم آسانی سے یہ سعودی عرب وغیرہ کو بھی وہاں سے ہم ریچ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک ویژن ہوتی ہے فیوچر کے لیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو معیشت کو سنبھالا دینے کے لیے، کیونکہ اس وقت جو بیڑا کر کے گیا ہے عمران خان نیازی معیشت کا، تو اس کا سنبھالا جانا جو ہے نا ایک موت سے کم نہیں۔ تو یقیناً جو مرد ہوتے ہیں، جو سیاست کے میدان کے مرد ہوتے ہیں، وہ بحرانوں کا سامنا کر کے ان میں سے راستہ نکالتے ہیں،
اور سیاست راستہ نکالنے کا ہی نام ہے۔ تو آصف علی زرداری صاحب نے معیشت کے لیے بھی انہوں نے ایک پروگرام دیا ہے کہ اس طرح ہماری معیشت جو ہے نا یہ اسٹرانگ ہو سکتی ہے۔ اس نے ایک تو جو ہے نا انہوں نے بولا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی انہوں نے بولا، مگر یہ نہیں کہ کسی کو بھی جو ہے نا اپنے من چاہے بندے کو آپ کوئی بھی جو جیسے یہ کوئی بھی آپ محکمہ دینا چاہتے ہیں تو معیشت کو اسٹرانگ کرنے کے لیے تو آپ اس کو جو ہے نا یہ پلیٹ میں رکھ کر دے دیں، نہیں۔ جس کی کریڈیبلٹی اچھی ہوگی، آصف علی زرداری صاحب نے اس کو بولا ہے کہ میرٹ پر 25% تو آلریڈی جو ہے نا مزدوروں کا پیپل پارٹی نے حصہ رکھا ہوا تھا۔ یہ اپنی جتنے بھی پاکستان پیپل پارٹی کے اندر انڈسٹریز آتی ہیں یا دوسری چیزیں آتی ہیں، مزدوروں کا حصہ اس کے اندر 25% ہے گورنمنٹ کے انڈر چلنے والی۔ تو باقی جو ہے نا تقریباً کوئی انہوں نے بولا کہ ہم پرائیویٹ لوگوں کو پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اوپر 25-26% ہم ان کو بھی دے سکتے ہیں اور مینجمنٹ بھی ان کو دے سکتے ہیں، اور اس سے ہماری جو ہے نا معیشت بھی مضبوط ہوگی اور ادارے بھی جو ہے نا وہ بہتر طریقے سے وہ چل سکیں گے، جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بیمار ادارے ہیں، ہماری معیشت پر بوجھ ہے۔ تو ایک یہ ویژن ہے، اس ویژن کو لے کر چلنا ہے، نہ کہ جو ہے نا آپ جلسوں میں کھڑے ہو کر 5,000 کے جلسے کو 1,00,000 کا جلسہ بتائیں اور اس کے اندر یہ بولے کہ میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ اور آج کی کہی ہوئی بات، کیونکہ جب آپ سوچ سمجھ کر بات نہیں کرتے، کل کو آپ کو اپالوجیٹک بیہیویئر آپ کو اپنانا پڑتا ہے اور صفائیاں دینی پڑتی ہے۔ جیسے ابھی عمران خان نیازی نے میر جعفر اور میر جعفر اور ٹیپو سلطان کا ذکر کیا، تو نہ تو عمران خان نیازی ٹیپو سلطان ہے، نہ ہی ہمارے فوج پاکستان کے سربراہ جو ہے نا وہ میر جعفر ہے۔ تو جب بھی یہ باؤنس بیک ان کا ہوا تو انہوں نے بڑی صفائیاں دی، ان کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی، مگر جنہوں نے سمجھنا تھا وہ سمجھ گئے۔ تو آصف علی زرداری صاحب کی ایک کمپریہنسو پریس کانفرنس، کیونکہ یہ جیسے میں نے بولا کہ انہوں نے گورنمنٹ کو یہ میسج دیا کہ آپ نے گھبرانا نہیں، اور آئینی بحران اس وقت جو پاکستان میں ہے یہ بھی ایک حقیقت ہے، کیونکہ صدر کے پاس پیرالل گورنمنٹ چلانے کے اختیارات نہیں، مگر صدر نے پیرالل گورنمنٹ چلائی ہوئی ہے۔ پنجاب کے جو گورنر ہیں ان کو جو ہے نا انہوں نے ڈی نوٹیفائی نہیں کیا، حالانکہ وزیر اعظم کی ایڈوائس کے اوپر عمل کرنا عمل کرنا صدر کی ذمہ داری ہے۔ تو آصف علی زرداری صاحب نے بولا کہ یہ دندان ساز ہے، ان کو سیاست نہیں آتی، تو ہم ان سے بھی نپٹ لیں گے۔ تو آصف علی زرداری کیونکہ ایک ویژن کے مطابق وہ کام کرتے ہیں، تو جب تحریک عدم اعتماد ہوئی تھی کامیاب، تو اس وقت بھی انہوں نے بولا تھا کہ یہ ہماری 50% یہ کامیابی 100% نہیں۔ تو 100% کامیابی اسی وقت ہوگی جب عمران خان کی باقیات کو اس حکومت سے جو ہے نا مکمل طور پر جو ہے نا وہ نکال دیا جائے، ان کے اختیارات مکمل چاہے کم ہے یا زیادہ ہے، تو وہ جن عہدوں پر بیٹھے ہیں ان کو جو ہے نا یہ واپسی کا پروانہ دے دیا جائے۔ تو آصف علی زرداری صاحب نے اس کنٹیکس میں بات کی تھی، اور سپریم کورٹ کا ایک اہم فیصلہ کہ تحریک عدم اعتماد نے قومی اسمبلی کے ممبران 20 کے قریب ممبران کے خلاف ریفرنس دائر کیا تھا، یہ ہمارے منحرف اراکین ہیں تو ان کو جو ہے نا یہ ڈی سیٹ کیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو وہ بھی کیونکہ یہ بہت گیم چونکہ آصف علی زرداری صاحب نے کھیلی تھی تحریک عدم اعتماد کی، انہوں نے بہت وائزری گیم کھیلی، تو 172 اراکین چاہیے تھے ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے، 174 ان کو ملے، اور 25 اراکین تحریک انصاف کے جو منحرف تھے، جن کے رابطے تھے آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ اور دیگر لوگوں کے ساتھ، تو ان کے ووٹ انہوں نے کاسٹ ہی نہیں ہونے دیے۔ تو جو ڈیفیکشن کلاس کی جو تلوار لٹک رہی تھی انہوں نے اس کو سر دست ان کے سر سے جو ہے نا وہ اتار دیا۔ اب تحریک تحریک انصاف جو ہے نا یہ چیخ رہی ہے، رو رہی ہے، ماتم کر رہی ہے کہ ان اراکین کو ڈی نوٹیفائی کیوں نہیں کیا گیا، ڈیفیکشن کلاس ان کے اوپر کیوں نہیں لگی۔ تو ڈیفیکشن کلاس جو ہے نا یہ لگتی ہے اگر اراکین نے عمران خان اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دیا ہو، تو انہوں نے تو ووٹ اپنی پارٹی کے خلاف دیا نہیں، تو ان کے اوپر ڈیفیکشن کلاس
कैसे लग सकती है कि जंगल का कानून थोड़ी है लगा हुआ। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरती से आसफ अली जरदारी साहब ने इन अरकान को बचा लिया फ्यूचर में उनका इस्तेमाल करने के लिए। और आगे आ जाता है कि जैसे आसफ अली जरदारी साहब ने बोला कि मैं सदर पाकिस्तान से मैं निपट लूँगा, तो यकीनन उनका इशारा इम्पीचमेंट की तरफ है। तो क्योंकि वो सियासी लोग हैं, सियासी सियासी बात करते हैं, तो इम्पीचमेंट इम्पीचमेंट के लिए ये इनके पास इस वक्त, ये अगर हम ये सिर्फ 20 की फिगर ही लगाएं तो 194 अरकान हैं जो 20 के करीब तो बैठे हुए हैं तहरीक इंसाफ के उसके ऊपर, अपोजिशन बेंचों के ऊपर। तो बाकी जो 123 अरकान ने जिन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं, जिनमें इमरान खान न्याजी और बाकी भी शामिल हैं, तो उनको स्पीकर ने अभी तक जो है ना इलेक्शन कमीशन को लिखा नहीं है। आल दो के कासम सूरी अपना काम कर गया था, स्पीकर ने रोक दिया था कि मैंने वेरीफाई करना है क्योंकि प्रोसीजर अडॉप्ट नहीं हुआ। तो उनमें से भी तकरीबन जो है ना ये 50% के करीब लोग ये वापस आ जाएंगे जब उनको वन बाई वन बुलाया जाएगा कि आकर आप अपने इस्तीफ़ों की तस्दीक करें। तहरीक इंसाफ इससे फरार हासिल कर रही है। वो इज्तमाही तौर पर जैसा उन्होंने 2014 में किया था कि इज्तमाही इस्तीफ़ों के ऊपर वो जाती है, हालांकि ये होता नहीं है। ना तो साइकिल स्टाइल होते हैं, ना ही इज्तमाही होती हैं, हैंड रिटन इस्तीफ़े होते हैं स्पीकर को, और फिर उसके बाद जाकर स्पीकर जब उनको बुलाए वेरीफाई करना होता है। तो जब ये वेरिफिकेशन की नौबत आएगी, जहांगीर तरीन भी एक्टिव इस वक्त हो चुके हैं, शाह महमूद क्रैशी का एक धड़ा भी तहरीक इंसाफ के अंदर अपना काम कर रहा है। तो आपने देखा होगा कि इस वक्त इमरान खान के जलसों में वो शाह महमूद क्रैशी जो है ना वो फ्रंट सीट पर नहीं है। तो ये यकीनन जो है ना ये थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो सदर की नंबर भी ये पूरे कर लेंगे क्योंकि उन्होंने आकर तस्दीक नहीं करनी जिन लोगों के इस्तीफ़े दिए हैं इन्होंने, इज्तमाही 123 के करीब। तो इनके पास नंबर जब ये तकरीबन 220 25 के करीब 225 के करीब अरकान कौमी असम्बली हो जाएंगे, तो 25-30 इनको और चाहिए मुनहरफ अरकान के अलावा। तो ये इम्पीचमेंट जो है ना इनके लिए बहुत आसान हो जाएगी और इनको ये छोड़ना नहीं चाहिए। सदर को इसकी इम्पीचमेंट ज़रूर करना चाहिए। और उसके बाद ये अगर इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगता है तो वो भी इनके ऊपर जो है ना आर्टिकल 6 भी इनको इनके ऊपर जो है ना ये लगना चाहिए, क्योंकि ये तसलसल के साथ ये आइन के साथ ये खिलवाड़ कर रहे हैं। तो मेरा इस वक्त जैसे आसफ अली जरदारी साहब ने आसफ अली जरदारी साहब ने बोला, ये हाँ, एक और बड़ी अहम बात इससे कबल कि मैं अपना वीला ख़त्म करूँ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से, तो जितनी डिसइंफॉर्मेशन जो है ना ये पीटीआई इसके हवाले से फैला रही है, तो उसको भी डिफ्यूज़ किया है आसफ अली जरदारी साहब ने। उन्होंने ये बोला है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी, ये भी चीज़ें ये डूएबल हैं, इनके ऊपर भी बात हो सकती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसके ऊपर भी अपने डोर क्लोज़ नहीं किए। तो उसका फार्मूला भी उन्होंने दिया, उसका फार्मूला उन्होंने ये दिया है कि जिस तरह ये रिज़र्व सीट्स होती हैं, तो जैसे लेडीज़ वगैरह की सीट होती है पाकिस्तान के अंदर, तो अपनी जो है ना वो अपनी नुमाइंदगी के हिसाब से ये रिज़र्व सीट जो है ना ये एलोकेट हो जाते हैं। हर पार्टी ने अपनी जो है ना प्रायोरिटी लिस्ट बनानी होती है, प्रायोरिटी लिस्ट के अंदर उसके जितनी सीट आती हैं वो सीट उसको मिल जाएगी। तो ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट का मसला तो इस तरह ये हल हो जाएगा। तो ये भी कोई बड़ा इशू नहीं है। ज़ाती तौर पर मैं कनाडा में बैठा हुआ हूँ, मैं नहीं चाहता कि पाकिस्तान की सियासत का जो पाकिस्तानी जोग्राफियाई हदूद के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, तो उसको हम अपना वोट देकर इंटरप्ट करें। हाँ, अगर मुझे शौक़ है कि मेरा वोट जो है ना ये कास्ट हो, तो मुझे पाकिस्तान की टिकट कटानी चाहिए, पाकिस्तान जाऊँ, जाकर अपना वोट कास्ट करूँ, चाहे एक दिन के लिए जाऊँ, चाहे महीने के लिए जाऊँ इलेक्शन पूरे प्रोसेस के लिए। तो ये मेरा डिसीजन है। तो मगर बाहर बैठकर मुझे ओवरसीज़ पाकिस्तानी ड्यूल नेशनल, तो मुझे कोई हक नहीं कि मैं पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो है ना मैं टांगे अड़ाऊँ। और यकीनन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फार्मूला दिया है, क्योंकि आइन की खालिक जमात है, आइन की मुहाफ़िज़ जमात है, तो ये उसके ऊपर यकीनन जो है ना ये भी रास्ता निकालेगी। और एक और तशवीशनाक बात जो, क्योंकि जिस तरह ये इमरान खान न्याजी ये चल रहा है पाकिस्तान को डिस्टेबल करने के लिए,
تو ایک سب سے اہم جو ہے نا یہ بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں اس وقت، تو اس کے اوپر ضرور سوچیے گا، غور کیجیے گا، کیونکہ جس طرح یہ مشرقی پاکستان جو ہے نا یہ علیحدہ ہو کر بنگلہ دیش بنا، اسی طرز پر عمران خان نیازی کی کے پی کے میں حکومت ہے، کے پی کے کی حکومت جہاں سے ان کی باؤنڈری شروع ہوتی ہے، تو وہاں پر کے پی کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے بورڈ لگایا ویلکم ٹو نیا پاکستان۔ تو بھائی یہ ویلکم ٹو نیا پاکستان، تو اس کے اوپر ہمارے سیکیورٹی اداروں کو بھی، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اور حکومت کو اس کے اوپر سنجیدگی سے یہ غور کرنا چاہیے، ان کی باز پرس کرنی چاہیے محمود خان کی بھی، کیونکہ اس کی حکومت کا ادھر کہ یہ کیا ڈرامہ چل رہا ہے۔ تو پاکستان ایک ہی ہے اس وقت، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ ایک ہی رہے گا، وہ میرا پاکستان بھی ہے، آپ کا پاکستان بھی ہے، ہم سیاسی لڑائی پاکستانی جغرافیائی حدود میں رہ کر ہم اس کو لڑیں گے۔ نظریاتی اختلاف، بالکل نظریاتی اختلاف جو ہے نا ایک جمہوریت کا حسن ہے، ہونا چاہیے، مگر اس کو ذاتی اختلافات کی نظر نہیں کرنا چاہیے، اور اسی سے جو ہے نا یہ آگے چیزیں چلتی ہیں۔ ریاست سب سے اہم ہوتی ہے، باقی سیاست کے اوپر اونچ نیچ جو ہے نا وہ چیزیں آتی رہتی ہیں، تو ریاست کو مضبوط کریں، ریاستی اداروں کو مضبوط کریں، تاکہ وہ اپنی ڈومین میں رہ کر ریاست پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے بہتر سے بہتر وہ کام کر سکے۔ پاکستان زندہ باد، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان زندہ باد، جمہوریت زندہ باد۔